वालेकुम दोस्तों, इनसाइड भी मौसम फगर में खुशामदीद। कंफ्यूजन टोटल कंफ्यूजन पाई जाती है। डोनाल्ड ट्रंप ने रात गए अचानक इस बात का ऐलान कर दिया कि ईरान और इसराइल ने डोनाल्ड ट्रंप के बुए को खड़काया है और दोनों ने बुआ खड़का के कहा है कि जनाब आपकी मेहरबानी है, हमारे दरमियान सीज फायर करा दें। और फिर डोनाल्ड ट्रंप ने सोशल मीडिया पर यके बाद दीगरे मुख्तलिफ पैगामात जारी करके इस सीज फायर का ऐलान किया। लेकिन यह सीज फायर का ऐलान आज अल्लाह सुबह धुएं में उड़ता हुआ नजर आया, गर्दो गुबार में उड़ता हुआ नजर आया, चीखों में उड़ता हुआ नजर आया, लोगों की भाग दौड़ के अंदर, बंकर्स के अंदर छुपने की दौड़ के अंदर नजर आया और मिसाइलों के घन गरज और तबाहकुन आवाजों के सूरत में भी उड़ता हुआ नजर आया। क्योंकि आज अल्लाह सुबह ईरान की तरफ से इसराइल के अहम तरीन शहर बीरशिबा, यरूशलेम, हीफा और जनाब तिल अबीब पर मिसाइल्स बरसाए गए और इन मिसाइल्स से जो तबाही मची, आज पहली मर्तबा ऑफिशियली इसराइल ने इस बात का इतराफ किया है कि ईरानी मिसाइल्स ने वाकयातन आज सुबह इसराइल में न सिर्फ क़यामत ढाई है बल्कि तबाही की वो दास्तान भी रकम की है जो गुज़िश्ता 13 दिन में इससे पहले वो दास्तान रकम नहीं की गई थी। इसराइल ने पहली मर्तबा ऑफिशियली इस बात को भी तस्लीम किया है कि ईरानी मिसाइल अटैक्स से इसराइल को आज सुबह भारी जानी नुकसान भी उठाना पड़ा और उन्होंने इस बात के लिए वाज़ेह तौर पर ऐलान भी किया है कि ईरान ने जंग बंदी के ऐलान की खिलाफ वर्जी की है और जंग बंदी का वक्त शुरू होने के बाद इसराइल पर अटैक किया है। यानी जंग बंदी के इस ऐलान के बावजूद इस वक्त भी कंफ्यूजन पाई जाती है और सूरत हाल कशीदा है। क्यों? यकीनी तौर पर यह एक बहुत अहम सवाल है। यह सवाल भी बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है कि डोनाल्ड ट्रंप को अचानक सीज फायर का ऐलान क्यों करना पड़ा, और यह सवाल भी बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है, खास तौर पर आज अल्लाह सुबह इसराइल पर किए जाने वाले मिसाइल अटैक्स के बाद कि क्या डोनाल्ड ट्रंप सीज फायर के अपने ऐलान के ऊपर अमल दरामद करा पाएंगे। यह सवाल भी अहमियत का हामिल है कि किस तरह ईरान और इसराइल के दरमियान होने वाली लड़ाई ने ताकत के पर्सपेक्टिव को यकसर तब्दील करके रख दिया है। और यह सवाल भी बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है कि इस नए सिक्योरिटी शिफ्ट में भारत के लिए कौन सा पैगाम छुपा है। इस सारी सूरत हाल पर बात करते हैं और इन तमाम सवालात के जवाबात तलाश करने की कोशिश करते हैं। और इसके लिए हमें गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान होने वाली डेवलपमेंट्स को एक मर्तबा फिर नज़र में रखना होगा और फिर इन सवालात के बारे में जवाबात हम तलाश करेंगे। आपको याद है कि कल का दिन इनफैक्ट ईरान इसराइल लड़ाई में सबसे ज्यादा खतरनाक दिन था, क्योंकि पहली मर्तबा ऐसा हुआ था कि लड़ाई के अंदर ना सिर्फ शिद्दत आई थी बल्कि ईरान ने इसराइल पर अटैक करने की अपनी पॉलिसी के अंदर तब्दीली लेके आए थे। अमेरिका की तरफ से 3 न्यूक्लियर साइट्स पर अटैक के बाद यह पहला मौका था कि ईरान ने पे दर पे मिसाइल अटैक्स किए थे इसराइल पर। पहले सुबह के टाइम किए, फिर दोपहर के टाइम किए, फिर रात के टाइम किए। और इन मिसाइल अटैक्स के जवाब में इसराइल की तरफ से ईरान के चंद अहम शहरों को निशाना बनाया गया और ख़ास तौर पर सिर्फ ईरान के दारुल हुकूमत तेहरान पर एक ही दिन में 26 फजाई हमले किए गए। और इन फजाई हमलों में जो सिविलियन इंस्टॉलेशंस थी, हत्ता के जेल और यूनिवर्सिटी, इसको भी निशाना बनाया गया इसराइल की तरफ से। उसके बाद ईरान के पासदारान इनकलाब की तरफ से इस बात का ऐलान किया गया कि अमेरिका ने इस जंग में शामिल होने के बाद हमारे हाथ खोल दिए हैं और अब हम अमेरिकी अहदाफ को भी निशाना बनाएंगे। रात को इस हवाले से एक और डेवलपमेंट सामने आती है जब ईरान की तरफ से कतर में अमेरिकी एयरबेस के ऊपर अटैक करने के लिए 18 मिसाइल्स फायर किए जाते हैं। और कतर की एयरबेस को अगरचे अमेरिका पहले ही खाली कर चुका था, लेकिन ईरान की तरफ से कम ताकत के फायर किए जाने वाले मिसाइल्स को वो जो डिफेंस सिस्टम वहां पर इंस्टॉल किया गया था अमेरिका की तरफ से, उसमें
उसके ज़रिए इन तमाम मिसाइल्स को न्यूट्रलाइज कर दिया गया और कोई एक मिसाइल भी इस एयर बेस को हिट नहीं कर सका। इसके बाद अगली डेवलपमेंट्स का आगाज होता है। डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से एक ट्वीट सामने आता है जिसका अक्स आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। इस ट्वीट के अंदर डोनाल्ड ट्रंप बाज़ाब्ता तौर पर इस बात का इजहार करते हैं कि ईरान हैज़ ऑफिशियली रिस्पॉन्डेड टू और obliteration of the nuclear facilities with a very weak response, कि अमेरिका की तरफ से ईरान की जो न्यूक्लियर फैसिलिटीज पर अटैक किया गया था उसका जवाब बहुत ही कमज़ोर जो है वो आया है ईरान की तरफ से, which we expected, जिसका हमें अंदाज़ा था, and have वेरी इफेक्टिवली काउंटर्ड, और इस अटैक को बहुत ही मौसर अंदाज में इसका जवाब दिया गया है। देयर हैव बीन 14 मिसाइल्स फायर्ड, 14 मिसाइल ईरान की तरफ से फायर किए गए, 13 वर नॉक्ड डाउन, 13 को तबाह कर दिया गया, 1 वॉज सेट फ्री, एक को खुला छोड़ दिया गया, बिकॉज इट वॉज हेडेड इन अ नॉन थ्रेटनिंग डायरेक्शन, क्योंकि वो जो एक मिसाइल जिसको खुला छोड़ा गया था वो उससे कुछ ज़्यादा नुकसान का अंदेशा नहीं था, क्योंकि वो जो है उससे वो एक गलत सिमत में जा रहा था, उससे कोई नुकसान नहीं हो सकता था। आई एम प्लीज टू रिपोर्ट दैट नो अमेरिकन वॉज हार्म्ड, मुझे इस ऐलान की खुशी है कि इसके नतीजे में किसी अमरीकी को कोई नुकसान नहीं पहुंचा, एंड हार्डली एनी डैमेज वॉज डन, और इससे कोई और नुकसान भी नहीं हुआ। मोस्ट इंपॉर्टेंटली, ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात यह है, अहम बात यह है कि देयर हैव गॉटन इट ऑल और देयर सिस्टम्स एंड देयर विल होपफुली बी नो फर्दर हेट। उनका ये कहना था कि हमारे सिस्टम ने इसका जवाब दिया और अब इस बात का इम्कान है कि मज़ीद इस तरह का कोई नफरत अंगेज इकदाम नहीं किया जाएगा। आई वॉन्ट टू थैंक ईरान फॉर गिविंग अस अर्ली नोटिस, मैं ईरान को इस बात पर शुक्रिया अदा करता हूं कि उसने इस हमले से पहले हमें आगाह कर दिया था, विच मेड इट पॉसिबल, जिससे ये मुमकिन हुआ, फॉर नो लाइव्स टू बी लॉस्ट, कि किसी भी जिंदगी को कोई नुकसान नहीं पहुंचा, एंड नो बॉडी टू बी इंजर्ड, और ईरान की तरफ से पेशगी इतला मिलने के बाद किसी तरह से कोई जो है अमरीकी ना उसकी जान गई ना ही उसको जख्मी हुआ। परहैप्स ईरान कैन नाउ प्रोसीड टू पीस एंड हार्मनी, अब ईरान जो है वो अमन और भाईचारे की तरफ आगे बढ़ सकता है इन द रीजन, इस खित्ते में। आई विल enthusiastically encourage Israel to do the same, मैं इसराइल को भी जो है वो इस पर इनकरेज करूँगा, उनकी हौसला अफजाई करूँगा कि वो भी इसी तरह का मुजाहरा करें। थैंक यू फॉर योर अटेंशन टू दिस मैटर, इस मामले पर तवज्जो देने का आपका बहुत बहुत शुक्रिया। इसके बाद डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से एक और ट्वीट आता है जिसमें वो इस बात का ऐलान करते हैं, कॉन्ग्रेचुलेशंस टू एवरीवन, हर एक को मुबारक हो। इट हैज़ बीन फुली एग्रीड बाय एंड बिटवीन इजराइल एंड ईरान, कि इसराइल और ईरान के दरमियान इस बात पर इत्तफाक हुआ है दैट देयर विल बी अ कंप्लीट एंड टोटल सीज फायर, कि अब दोनों मुल्कों के दरमियान एक मुकम्मल जो है वो जंगबंदी होगी। इन अप्रॉक्सीमेटली 6 hours फ्रॉम नाउ, अब से 6 घंटे के बाद, व्हेन इसराइल एंड ईरान हैव वून डाउन एंड कंप्लीटेड देयर इन प्रोग्रेस फाइनल मिशंस, जब ये जो दोनों मुल्क जो अपने फाइनल मिशंस को पूरा कर लेंगे फॉर 12 hours, यानी 12 घंटे बाद, एट विच पॉइंट द वॉर विल बी कंसिडर्ड एंडेड, उसके बाद ये जो जंग है ये ख़त्म तस्वुर की जाएगी ऑफिशियली सरकारी सतह पर। ईरान विल स्टार्ट द सीज फायर, ईरान सीज फायर का आगाज़ करेगा, एंड अपॉन 12th hour, और उसके 12 घंटे बाद इसराइल विल स्टार्ट द सीज फायर, इसराइल भी जंग बंदी करेगा, एंड अपॉन द 24th hour, और उसके बाद 24 घंटे गुजरने के बाद एन ऑफिशियल एंड टू द 12-day वॉर, 12 दिन की इस जंग का इख्तिताम होगा। विल बी सैल्यूटेड बाय द वर्ल्ड, जिसका दुनिया खैर मकदम करेगी। ड्यूरिंग ईच सीज फायर द अदर साइड विल रिमेन पीसफुल एंड रिस्पेक्टफुल, इस जंगबंदी के बाद दोनों फरीकैन जो हैं वो पुरअमन रहेंगे और एक दूसरे का जो है वो एहतराम करेंगे। ऑन द अजम्पशन दैट एवरीथिंग्स work
ایز اٹ شوڈ، کہ امید ہے کہ جناب جس طرح اعلان کیا گیا ہے تمام صورتحال ایسے ہی رہے گی. آئی وڈ لائک ٹو کانگریچولیٹ بوتھ کنٹریز، میں دونوں ممالک کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں، اسرائیل اینڈ ایران، دا اسٹیمنا کریج اینڈ انٹیلیجنس ٹو دی اینڈ، کہ انہوں نے اس جنگ کے خاتمے کے لیے جس طرح کا مظاہرہ کیا ہے اپنی طاقت اور حوصلے کا. That should be called the 12th day war. This is a war that could have gone for the years. کہ اس جنگ کے اختتام کے لیے کیونکہ یہ جنگ اگر جاری رہتی تو کئی سال تک اس نے جاری رہنا تھا. اینڈ ڈسٹرائڈ دی انٹائر مڈل ایسٹ، اور اس کے نتیجے میں پورا جو مڈل ایسٹ ہے اس نے متاثر ہونا تھا. بٹ اٹ ڈیڈنٹ، لیکن ایسا نہیں ہوا. اینڈ نیور ول، اور ایسا ہوگا بھی نہیں. گاڈ بلیس اسرائیل، گاڈ بلیس ایران، گاڈ بلیس مڈل ایسٹ، گاڈ بلیس دی یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ، اینڈ گاڈ بلیس دی ورلڈ. اور اس کے بعد انہوں نے اسرائیل، ایران، امریکہ اور دنیا کو اس جنگ بندی کے لیے مبارکباد بھی دی اور ان پر رحمتیں بھی بھجوائیں. اچھا، یہ ایک امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ تھی. اور اس کے بعد یہ خبر سامنے آئی کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے قطر کی ایئر بیس پر اٹیک کے بعد فون کیا امیر قطر کو، اور امیر قطر کے ساتھ انہوں نے سیز فائر کے حوالے سے بات چیت کی. ڈونلڈ ٹرمپ کے امیر قطر سے رابطے کے بعد امیر قطر نے ایرانی حکام کے ساتھ رابطہ کیا، اور ایرانی حکام کی طرف سے جنگ بندی پر رضامند ہونے کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ کو آگاہ کیا گیا، جس کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ ٹویٹ کیا. امپورٹنٹ بات یہ بھی ہے کہ یہ پہلا موقع ہے کہ اس طرح کا جو اعلان ہے وہ سرکاری سطح پر کرنے کی بجائے ڈونلڈ ٹرمپ نے ٹویٹ کے ذریعے اور اپنی جو انہوں نے سوشل میڈیا سائٹ بنائی ہوئی ہے ٹروتھ، اس کے ذریعے انہوں نے اس بات کا اعلان کیا. اور اس کے بعد اس بات کا امکان پیدا ہوا کہ جناب اب یہ جنگ بندی آگے بڑھے گی. ابتدائی طور پر ایران کا جو پہلا رد عمل آیا تھا وہ یہ تھا کہ حملے ایران نے شروع نہیں کیے، حملے اسرائیل نے شروع کیے ہیں، اور ایران نے محض اس کا جواب دیا ہے. لہٰذا سیز فائر پر عمل درآمد پہلے اسرائیل کرے گا، بعد میں ایران کرے گا. یعنی جو حملہ آور ہوا ہے وہی حملے روکے گا. اور ایران کا یہ کہنا تھا کہ اگر اسرائیل حملے روک دے گا تو پھر جناب ایران بھی کسی طرح کا کوئی جواب نہیں دے گا. لیکن اس کے بعد جو صورتحال ہے وہ آپ کے سامنے ہے کہ ایران کی طرف سے دوبارہ اٹیک کیا گیا، اسرائیل کے 3 شہروں کو نشانہ بنایا گیا. اسرائیل نے اس کو جنگ بندی کی خلاف ورزی قرار دیا. اور اس کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ کا ایک اور ٹویٹ آیا جس میں ڈونلڈ ٹرمپ اس بات کا اظہار کرتے ہوئے دونوں فریقوں سے کہتے ہیں کہ جناب جنگ بندی کے اعلان پر عمل درآمد کیا جائے اور اس کی خلاف ورزی نہ کی جائے. تو مجھے ایسے لگتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے اس جنگ بندی پر عمل درآمد کرانا شاید اتنا آسان نہیں ہوگا جتنا ڈونلڈ ٹرمپ سوچ رہے تھے کہ شاید یہ اتنا آسان ہوگا. اگر آپ غور کریں تو اس جنگ نے انفیکٹ اسرائیل کے بہت سارے دعووں کی پول کھول دی ہے. اسرائیل کا یہ دعویٰ تھا کہ وہ مشرق وسطیٰ میں ناقابل شکست ہے. اسرائیل کا یہ دعویٰ تھا کہ اسرائیل کے پاس اتنی فوجی قوت موجود ہے کہ وہ کسی بھی ملک کو دھول چٹا سکتا ہے. اسرائیل کا یہ دعویٰ تھا کہ اس کے پاس اس طرح کا میزائل ڈیفنس سسٹم اور اس کی اس طرح کی سیکیورٹی پیراڈائم ہے جس کے اندر کوئی ایک مکھی بھی اسرائیلیوں کے کنٹرول سسٹم کی نظر میں آئے بغیر اسرائیل میں داخل نہیں ہو سکتی. اسرائیل کا یہ دعویٰ بھی تھا کہ جناب اس کی میزائل پاور، اس کی فوجی پاور، اس کی فضائیہ کی طاقت اتنی زیادہ ہے کہ وہ کسی بھی ملک کو جناب ملبے کا ڈھیر بنا سکتا ہے. اسرائیل کی ان تمام دعووں کا جو پول ہے وہ ایران نے کھول دیا. ایران نے اسرائیل پر کوئی ایک ایئر سٹرائک نہیں کی. ایران نے اسرائیل کے اوپر کسی طرح کی فوج کو نہ داخل کیا، نہ ہی اس کے علاوہ کسی طرح کی کوئی کارروائی کی. اور یہ پہلا موقع ہے کہ ایران کی طرف سے اسرائیل کے ساتھ یہ جو 12 دن کی لڑائی ہوئی ہے، اس میں ایران کی طرف سے نہ حزب اللہ کو استعمال کیا گیا، نہ حماس کو استعمال کیا گیا، اور نہ ہی حوثی باغیوں کو یمن سے استعمال کیا گیا اسرائیل کے خلاف. ایران نے براہ راست اسرائیل کو جواب دیے اور اپنی بیلسٹک میزائل پاور کے ذریعے اس ساری کی ساری لڑائی کا
انجام دیا اور اسرائیل کو نہ صرف بھاری نقصان پہنچایا بلکہ اسرائیل کے کئی شہروں کو ملبے کا ڈھیر بنا دیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اب اگلی لڑائی صرف فضائیہ سے، ٹینکوں سے، توپوں سے یا میزائلز سے نہیں لڑی جائے گی۔ اب اگلی لڑائی جو بھی ہے وہ آپ کی مینٹل سٹرینتھ سے لڑی جائے گی، آپ کی جنگی حکمت عملی سے لڑی جائے گی، اور دیکھا جائے گا کہ آپ کے پاس نیوکلیئر پاورز کے علاوہ ایسے اور کون سے وارفیئرز ہیں جس کے ذریعے آپ لڑائی کو منطقی انجام تک پہنچا سکتے ہیں۔ ایران کی طرف سے محض 2 حربوں کا استعمال کیا گیا، نمبر 1 ڈرونز اور نمبر 2 بیلسٹک میزائلز، اور ایران نے اسی کمبینیشن کے ذریعے اسرائیل کے آئرن ڈوم، ایرو 3 اور تھیڈ میزائل ڈیفنس سسٹم کو توڑ کے رکھ دیا، اور یہی مستقبل کے لیے سب سے امپورٹنٹ وارفیئر ہے۔ اس کا موازنہ پاک بھارت یہ جو مئی میں ہونے والی جھڑپ تھی اس کے ساتھ بھی لیا جا سکتا ہے۔ یہاں پر بھی اسرائیل کی طرح بھارت نے مس کیلکولیشن کی۔ اسرائیل کا یہ خیال تھا کہ وہ منٹوں میں، گھنٹوں کے اندر اس جو ایران ہے اس کو گھٹنوں کے بل لانے پر مجبور کر دے گا۔ نریندر مودی کا بھی یہی خیال تھا کہ وہ پاکستان کو گھٹنوں کے بل لانے پر مجبور کر دے گا، کیونکہ ہمارے پاس رفال ہے، ہمارے پاس جناب 5th جنریشن وارفیئرز کے پلینز ہیں، ہماری جو فوج ہے اس کی تعداد 14 لاکھ ہے، ہمارے پاس جدید ترین ٹینکس ہیں، ہمارے پاس اسرائیلی ڈرونز ہیں۔ ہم پاکستان کو نہ صرف جھکنے پر مجبور کر دیں گے بلکہ جنوبی ایشیا کی ایک ایسی عسکری قوت کے طور پر سامنے لائیں گے جس کے ذریعے ہم دنیا کو یہ پیغام دے سکے، بالخصوص امریکہ کو، جناب اے تھانے دار جیتے اے تھانے دار دی تھانے داری نو قبول کرو۔ لیکن ہوا بالکل اس کے برعکس۔ پاکستان نے الٹا یہ جو ہے ہندوستان اس کو دھول چٹا دی، اور پھر یہ جو ہے سیز فائر یہ بھی اسی طریقے سے ہوئی کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے اعلان کر دیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اب اگلی وارفیئرز کے اندر یہ پیغام ہے نریندر مودی کے لیے، کیونکہ نریندر مودی نے حالیہ دنوں میں ایک مرتبہ پھر اس بات کا اظہار کیا ہے، وہ اس ٹائم پر جب ڈونلڈ ٹرمپ نے نریندر مودی کو واشنگٹن میں سٹاپ اوور کا ان کو جو پیشکش کی تھی، لیکن نریندر مودی نے اس پیشکش کو جو ہے وہ نظر انداز کر دیا تھا، اور اس کے بعد بھارت کے سیکرٹری خارجہ وکرم مسری نے ایک پریس بریفنگ کے لیے ایک انہوں نے ویڈیو نوٹ بنایا تھا، اور اس میں انہوں نے اس بات کا اظہار کیا تھا کہ آپریشن سندور رکا ہے، ختم نہیں ہوا۔ اور اس کے بعد یہ جو ہیں نریندر مودی، اس کی طرف سے بھی ایک ٹویٹ آیا جس میں اس کا یہ کہنا تھا کہ آپریشن سندور رکا ہے اور یہ دوبارہ بھی شروع ہوگا۔ تو انفیکٹ یہ پیغام ہے بھارت کے لیے کہ جس طریقے سے ایران نے محض اپنی وار ٹیکٹکس کے ذریعے اور اپنی سٹرینتھ کو بچاتے ہوئے اپنی میجر سٹرینتھ یعنی میزائل پاور کا استعمال کر کے اسرائیل کے گھمنڈ کو توڑا ہے، اور اب اسرائیل ایران کے اوپر دوبارہ اٹیک کرنے سے پہلے 100 مرتبہ سوچے گا، بالکل ویسے ہی یہ جو اب سیکیورٹی شفٹ آیا ہے پالیسیز کے اندر اور جدید وارفیئرز میں، یہ نریندر مودی کے لیے بھی پیغام ہے کہ وہ اب بہتر انداز کے اندر اپنی جو حکومت ہے اس کو چلائے، اور پڑوسیوں کے ساتھ خام خواہ کا جو ہے نا وہ سینگ نہ پھنسائے، کیونکہ اس مرتبہ سینگ اگر پھنسائے تو وہ سینگ ٹوٹ جائیں گے۔ دوسرا امپورٹنٹ فیکٹر کیا ہے؟ دوسرا امپورٹنٹ فیکٹر یہ ہے کہ اسرائیل نے ایران کی جو 2 چیزوں کے لیے جو اس کے بنیادی ٹارگٹ تھے، اس کا پہلا ٹارگٹ تھا کہ ایران کی نیوکلیئر کیپیسٹیز اور کیپیبلٹیز کو چیلنج کیا جائے، اس کو ختم کیا جائے۔ دوسرا امپورٹنٹ جو ان کا ہدف تھا وہ ایران کے اندر رجیم چینج تھی۔ اسرائیل اپنے دونوں مقاصد، امریکہ اپنے دونوں مقاصد کے حصول میں ناکام رہا، نہ تو ایران کی نیوکلیئر کیپیبلٹیز ختم ہوئی اور نہ ہی رجیم چینج ہوئی، دونوں ابھی تک انٹیکٹ ہیں۔ افزودہ یورینیم اس وقت بھی ایران کے پاس موجود ہے، سینٹریفیوجز بھی ایران کے پاس موجود ہیں، اور ایران اپنے نیوکلیئر پروگرام کو آگے بھی بڑھائے گا، اور اس کے لیے اس نے IAEA کے ساتھ تعاون بھی ختم کرنے کا اعلان کر دیا۔ تو ان فیکٹ یہ جو جنگ ہے وہ جن مقاصد کے لیے شروع کی گئی تھی وہ مقاصد حاصل نہیں ہو سکے۔ بھارت نے بھی جن مقاصد کے لیے جنگ شروع کی تھی وہ مقاصد حاصل نہیں ہو سکے۔ تو یہ پیغام ہے۔
میرا یہ ماننا ہے کہ اس ساری صورتحال میں اب دنیا زیادہ بہتر انداز سے صورتحال کو نہ صرف جج کرنے پر مجبور ہوگی بلکہ اس ساری صورتحال کو اثر نو ایک بہتر مستقبل کے لیے اس کو لے کے آگے بڑھے گی. جہاں تک ایران اور اسرائیل کی لڑائی ہے یہ شاید ختم ہو جائے, اس میں سیز فائر بھی ہو جائے گا, عمل درآمد بھی ہو جائے گا, لیکن ناکامی اس جنگ میں محض اسرائیل کے ہاتھ آئے گی. ایران نے اپنے پیروں پر کھڑا ہونے کا نہ صرف ثبوت دیا ہے بلکہ اس نے اسرائیلی گھمنڈ کو بھی چکنا چور کیا ہے, اور اس بات کو ثابت کر دیا ہے کہ جن کے حوصلے بلند ہوں, جن کے عزم بلند ہوں, ان کو نہ جھکایا جا سکتا ہے نہ توڑا جا سکتا ہے. اپنی رائے کو ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.